वेलकम बैक टू जागो लाहौर। जनाब, हम बात कर रहे हैं शादी के हवाले से कि शादी की असल उम्र क्या होनी चाहिए। तो डॉक्टर नबिहा अली खान हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर नबिहा, ये जो एक मुहावरा बोला जाता है कि शादी का लड्डू जो खाए वो भी पचता है और जो ना खाए वो भी पचता है, ये क्यों कहा जाता है? क्या आपकी इसके हवाले से क्या थिंकिंग है? मुझे मैंने कहीं लिखा हुआ जो है वो पढ़ा था कि जिसने जल्दबाजी में शादी की इसने अपना सारा जीवन बिगाड़ लिया। अच्छा, जिसने जल्दबाजी में शादी की उसने अपना सारा जीवन बिगाड़ लिया। जिसने सोच समझकर की उसने कौन सा तीर मार दिया। तो शादी जो है ना वो एक ऐसा लड्डू है, आप खा लें पछताएंगे, आप ना खा लें पछताएंगे। ऐसा क्यों कहा जाता है? मतलब इसको इतना हमने खौफनाक चीज क्यों बना ली हुई है? पता नहीं क्यों खौफनाक बना ली। शादी बहुत अच्छी चीज़ है। आपको पता है कि शादी में आपको एक ऐसा कंपेनियन मिलता है, दिन रात आप जो है वो अपनी सारी इमोशंस, अपनी बातें, अपना सफ़र जो है वो एक शख्स के साथ शुरू करते हैं और वो आपका बेहतरीन दोस्त हो सकता है अगर आप बनाना चाहें तो। जो कि मियाँ बीवी तो आजकल जो है वो जिस दुश्मनी के लेवल पे पहुँचे हुए हैं, मुझे तो हैरत होती है कि दुनिया भर से जो है वो कॉल्स आती हैं। किसी की बीवी रूठ कर पाकिस्तान आ गई है, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के भी जो है वो यही मसाइल हैं। वहाँ पर जो ख़वातीन रह रही हैं वो शोहरों को टाइम नहीं देती। आजकल जो ज़्यादातर मसाइल है वो मर्द हजरात की तरफ से कम है और ख़वातीन की तरफ से जो है वो ज़्यादा है। अब ये मैं इसलिए नहीं कह रही कि मैं हमेशा मर्दों की बात करती हूँ, ये मैं रियलिटी आपको बयान कर रही हूँ। एक औरत जो है वो शायद इतनी लिबरल हो चुकी है कि उसको लगता है कि अब वो मर्द को हर जगह पे कम्पीट कर सकती है। वो उसका शौहर है तो ठीक है, शौहर है, मतलब शौहर भी एक नौकरी के तौर पर जो है वो काम कर रहा है। अगर आप अपने शौहर को मुलाजिम बना के ट्रीट करेंगी तो आप एक मुलाजिम की बीवी हैं, आपका कोई लेवल नहीं है। और अगर आप अपने शौहर को बादशाह बना के पेश करेंगी तो आप मलिका होंगी। तो डिपेंड कि एक औरत क्या चाहती है। आज तक लोगों को यही नहीं समझ आ सकी कि औरत चाहती क्या है। औरत वैसे तो तवज्जो और प्यार ही चाहती है और थोड़ा सा मर्दों का भी प्रॉब्लम है यहाँ पे कि मर्द हजरात जो है ना वो एक्सप्रेसिव नहीं है, अपनी बीवियों को बताते नहीं है कि वो उनसे मोहब्बत करते हैं, सिर्फ जिताते हैं कि मैंने ये किया तुम्हारे लिए। अच्छा, ये रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, आपने किया, एहसान नहीं किया। मर्द की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। कुरान जो है वो ये हुक्म दे रहा है, अल्लाह ने ये हुक्म दिया है मर्द को कि तुम जो है वो औरत के मुहाफिज हो, तुमने औरत की प्रोटेक्शन करनी है। औरत के जितने भी उसके ऊपर उसको अच्छे कपड़े देने हैं, उसको अच्छा खाना देना है, उसको अच्छी ज़िंदगी देनी है। और फिर ये भी कह दिया कि औरतों के मामले में अल्लाह से डरो। कौन सी औरतें? आपकी बीवियाँ बिल्कुल ऐसे। और आप जिनको बीवियाँ बना रहे हैं, क्या ये छोटी बात है? पहले तो मियाँ बीवी के इस अहम रिश्ते को समझें कि ये है क्या। देखिए, शादी जल्दी हो जाए, बाद में हो जाए, डजंट मैटर। शादी कोई जो है वो कोई ऐसा एलिमेंट नहीं है कि जिसको आप जो है शादी आपकी एक इवेंट हो गया। अच्छा, शादी कोई इवेंट नहीं है, हमने इसको इवेंट बना लिया है। शादी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। मैं कहती हूँ शादी में दो लोगों का मेंटल कंपैटिबिलिटी बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़रूरी है। फिजिकल कंपैटिबिलिटी से लेके मेंटल कंपैटिबिलिटी तक एक अच्छा कपल बनता है। मेंटल कैपेसिटी या आप कितने ज़्यादा एक दूसरे को अलाइन करते हैं, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, मुझे लगता है, क्योंकि सारी ज़िंदगी आपने गुजारनी होती है बिल्कुल ऐसे ही है। बिल्कुल ऐसे ही है। देखें, बिहेवियर्स बहुत काउंट करते हैं, हमारी लैंग्वेज बहुत काउंट करती है, हमारे अल्फाज बहुत काउंट करते हैं कि मियाँ बीवी एक दूसरे के लिए किस किस्म के अल्फाज इस्तेमाल करते हैं। यहाँ पर हम जो है वो बोलते हुए सोचते नहीं हैं, और अगर बाद में सोचते हैं तो उसका कोई फ़ायदा नहीं होता। तो इसीलिए मियाँ बीवी के रिश्ते के दरमियान में जो सबसे बड़ी दरार है वो ये है कि दोनों को पता ही नहीं कि एक दूसरे के लिए जुमले कौन से इस्तेमाल करने हैं। ना एक दूसरे की तारीफ़ होती है, ना एक दूसरे के लिए मोहब्बत का इजहार होता है, सिर्फ़ और सिर्फ तकरार होती है, सिर्फ़ और सिर्फ जो है वो शिकायत होती है। अगर एक बीवी शिकायत लेके बैठी है तो इसका मतलब है कि शौहर उसको वक्त नहीं दे रहा। बीवी को कुछ नहीं चाहिए, आप उसे वक्त दें, आप उसको जो है वो उसकी अच्छे खाने का और उसके अच्छे कपड़ों का ख्याल रखें, औरत इतने में खुश हो जाती है। आप एक गजरा भी ला के दे दें तो वो खुश हो जाएगी। आप उसे महल में बिठाएं, ज़रूरी नहीं है। लेकिन औरत के साथ बेवफाई औरत बर्दाश्त नहीं कर सकती। आप उसको महल में बिठाएं और आप उसको टाइम ना देना तो उसके लिए वो महल भी कोई फ़ायदा नहीं। देखिए, वक्त बहुत ज़रूरी है। मर्द हजरात को ये बात समझनी होगी कि अपने घरों पे वक्त दें, अपनी बीवियों को वक्त दें, अपने बच्चों को वक्त दें। ये सारे काम ज़िंदगी के चलते रहेंगे कि मैं बिज़नेस में बिज़ी हूँ, मैं पैसे कमाने में बिज़ी हूँ, तुम लोगों के लिए तो कमा रहा हूँ। क्या करना है इतना कमा के, किधर लेके जाना है? हाँ, सारा दिन आप लोगों को कमाने की फिक्र है, अपने रिलेशनशिप आपके डैमेज हो रहे हैं, अगली सांस का भरोसा नहीं है कि ये सांस टूट कब जाए। आपको ये नहीं पता कि आप सुबह घर से निकलें तो आप शाम को घर वापस जाएंगे कि नहीं। जिस
آپ کی سانس پہ آپ کا اختیار ہی نہیں ہے, آپ اس کو ڈینائی کر کے جو ہے وہ اپنے رشتوں کو ڈینائی کر رہے ہیں. اچھا دوسرا آج کل جس طرح کے کیسز ہمیں سننے کو مل رہے ہیں نا کہ گھریلو تشدد پہ, پھر بیویوں کے اوپر تشدد کیا. ابھی کراچی میں ریسنٹلی واقعہ ہوا ہے کہ 9 بہاتا لڑکی تھی اور اس کے اوپر تشدد کیا اس کے شوہر نے, اور ان دا اینڈ اس کی ڈیتھ ہو گئی. ابھی یہ کراچی ریسنٹلی میں آپ کو کیس بتا رہی ہوں. اس جیسے کتنے کیسز ہمارے سامنے آتے ہیں. اس وجہ سے بھی کیا آپ کو لگتا ہے کہ ہمارے معاشرے میں اب شادی کو ایک ٹیبو بنا لی ہے, اس سے اب خوف زدہ ہو رہے ہیں ہمارے جو نیو جنریشن ہے, بچے بچیاں, اور جس کی وجہ سے اب اور دوسری چیزوں کی طرف جا رہے ہیں؟ اچھا, ایک تو سوشل میڈیا پہ آنے والی خبر کا نا کوئی سر پیر ہوتا نہیں ہے. مین سٹریم میڈیا پہ تو آپ کو پتہ ہے کہ پچھلے 10 سال سے میں بھی ایز این اینکر پرسن کام کر رہی ہوں, تو ہم جو ہے نا وہ بڑی اتھینٹک اور سرٹیفائڈ خبر دیتے ہیں. لیکن سوشل میڈیا جو ہے نا وہ انڈیپینڈنٹ انڈیویجول ایک بندے کی سوچ پہ محیط ہے کہ جس بندے کو جو ملا اس نے وہ اٹھا کے اپلوڈ کر دیا, اپڈیٹ کر دیا. اس میں پیچھے سچائی کیا ہے اس چیز کی تصدیق ہی نہیں کی. ایک عورت کے ساتھ تشدد ہوا, کیوں ہوا, آج تک ریزن سامنے آئی ہے کیوں ہوا؟ عورت نے کیا کیا تھا جو تشدد ہوا؟ مرد نے کیوں اتنا تشدد جو ہے وہ کیا؟ آپ یہاں بیٹھی ہیں, کسی شخص کی جرت ہے کہ وہ آپ پر آ کر خواہ خواہ تشدد کرنا شروع کر دے؟ کوئی تو بات ہوگی, کچھ تو ہوگا. اتنا بھی کیا ہوگا ڈاکٹر نبیہہ کہ آپ اس کو جان سے ہی مار دیں؟ نہیں دیکھیں, یہ دونوں طرف سے ہوتا ہے, ایک طرف سے نہیں ہوتا, معذرت کے ساتھ. دوسری بات یہ کہ جو تشدد آپ کسی پر کر رہے ہیں یہ آپ کی ذہنی صحت کو اجاگر کرتا ہے. وہ شخص مینٹلی ڈسٹرب ہے, نارمل بندہ نہیں ہے. جو اتنا تشدد کر کے کسی کو جو ہے وہ جان سے ہی مار دے, وہ تو پہلے ہی مینٹل ڈس آرڈر میں ہے. آپ نے اس چیز کی تصدیق ہی نہیں کی. ہم بینک بیلنس دیکھتے ہیں, پیسہ دیکھتے ہیں, جسمانی صحت دیکھتے ہیں. کبھی کسی نے ذہنی صحت پر غور کیا ہے کہ ایک لڑکے کی یا ایک لڑکی کی ذہنی صحت کتنی ضروری ہے؟ اگر اسے ایگریشن پرابلم ہے, اسے غصے کا مسئلہ ہے, وہ کسی مینٹل ڈس آرڈر میں ہے, کوئی بائیپولر ڈس آرڈر آپ کو مل گیا ہے, یا کوئی آپ کو نارسسسٹ پرسنالٹی مل گئی ہے, تو آپ اس کے ساتھ زندگی کیسے گزاریں گے؟ وہ تو مینٹلی ڈسٹرب ہے. جس کا مینٹل لیول, مینٹل اپروچ ہی ڈسٹرب ہے, آپ کا اچھا کمپینین ثابت ہو ہی نہیں سکتا. تو کیوں نہیں ہم شادی کے لیے جہاں پر فزیکل ٹیسٹ کو امپورٹنٹ سمجھتے ہیں, وہ بھی بہت کم لوگ سمجھتے ہیں, کہاں کرواتے ہیں لوگ, اس کے بعد جو ہے وہ کتنی کمپلیکیشنز آتی ہیں. میں یہ سمجھتی ہوں کہ مینٹل ہیلتھ ٹیسٹ کو ضروری بنایا جائے, اور یہ گورنمنٹ لیول پہ کام ہو. شادی سے پہلے مینٹل ہیلتھ ٹیسٹ لازمی کروائیں. ایک شخص کیا مینٹلی پرپیئر ہے ایک انسان کو سنبھالنے کے لیے؟ پوری زندگی کا سوال ہے. آگے بچے ہو جائیں تو ان کی مینٹل ہیلتھ کا سوال ہے. آج آپ کے پروگرام کے تھرو میں نے پہلی دفعہ, میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ سے بھی یہ ریکویسٹ کرتی ہوں کہ جہاں وہ اور بہت اچھے کام کر رہی ہیں وہاں ایک اور اچھا کام کر دیں, کہ نکاح سے پہلے مینٹل ہیلتھ ٹیسٹ کو امپورٹنٹ بنا دیں, ضروری بنا دیں, تاکہ کوئی ذہنی مریض ہے, کوئی ذہنی خلفشار کا شکار ہے, کسی کو ذہنی پرابلم ہے, تو یہ بات پہلے ہی کلیئر ہو جائے. اور ایک سائیکالوجسٹ, کلینکل سائیکالوجسٹ یا سائیکیٹرسٹ کی جو اسیسمنٹ لیٹر ہے وہ باقاعدہ اس کو جو ہے وہ ایشو کیا جائے کہ یہ شخص مینٹلی جو ہے وہ فٹ ہے. ہاں فٹ ہے. ٹھیک ہے ڈاکٹر نبیہہ, ہمیں کالر نے جوائن کیا ہے, افضل ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے, کیا حال ہے بیٹا, ٹھیک ہے؟ جی میں ٹھیک ہوں, آپ کیسے ہیں؟ اللہ کا شکر. بھی آپ سنائیں. شکر. میں نے پہلے بھی 1-2 دفعہ کال کی ہے. بات یہ ہے میرا بیٹا, عمر کا تعین کیا جاتا ہے بڑے گھرانوں میں. اچھا. ہم لوگ جو دیہات میں رہتے ہیں, یہ شہروں میں رہتے ہیں, جب بچہ آپ کو تنگ کرے, عمر اس کی آپ نہیں دیکھ سکتے. اگر 16-17 سال کا بچہ, 18 سال کا, اور روزانہ گھر میں کوئی نہ کوئی پڑوس سے آ جاتا ہے کہ یہ ہمیں ایسے کرتے ایسے کرتے, تو اس سے بہتر ہے اس کی شادی کر دی جائے تاکہ ماں باپ کو تنگی نہ ہو. اسی طرح بیٹیوں کے مسائل ہیں. اگر آپ جو ماحول چل رہا ہے اس دفعہ موبائل کا, اور دوسرا جو ہمارے ملک میں جو حالات چل رہے ہیں, اس کے حساب سے اب ماں بہتر سمجھتی ہے سب سے زیادہ بیٹی کو. جب ماں یہ سمجھے کہ میری بیٹی اس حساب کیا, تو اس کے حساب سے اس کی شادی کر دینی چاہیے. عمر کا تعین تو نہیں کیا جاتا نا. ٹھیک ہے. حالات پہ منحصر ہوتی ہے ہر چیز. جب آپ کو کوئی اچھی جگہ ملے تو آپ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کو آپ دیکھیں اپنے گھر کا حساب تھا, اس وقت اس کی شادی کر دیں. اس سے پہلے ٹھیک ہے, ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ افضل صاحب, آپ نے اچھا پوائنٹ انہوں نے ریز کیا ہے کہ جب حالات ایسے ہوں کہ اگر بیٹے کی دیکھا جائے تو 16-17 سال کی عمر ہے, شکایتیں آ رہی ہیں, محلے سے بھی آ رہی ہیں, باقی جگہوں سے بھی آ رہی ہیں, تو پھر آپ کو شادی کر دینی چاہیے. سیم ود دا کیس کہ جس کو لڑکیوں کا بھی یہی ہے. نہیں, جس کو ماں باپ نہیں سنبھال سکے اسے بیوی کیا سنبھالے گی؟ میں ایگری نہیں کرتی آپ کی بات سے, معذرت, میں آپ کی سوچ رکھنے والے کسی شخص سے بالکل ایگری نہیں کرتی. اس کی وجہ ہے کیونکہ میں سائیکولوجیکل سوچتی ہوں. جی,
میں نفسیاتی پہلوؤں کو مد نظر رکھتی ہوں. ایک بگڑا ہوا لڑکا جس نے سارے زمانے کو تنگ کیا ہوا ہے, آپ کے پاس شیورٹی ہے کہ وہ اپنی بیوی کو ٹھیک رکھے گا؟ آپ جب ایک بگڑے ہوئے شخص کو جو ہے وہ کسی کی بیٹی کے حوالے کرتے ہیں, آپ اس کی آنے والی کی زندگی برباد کر دیتے ہیں. یہ تھاٹس چینج کریں, سوچ کو تبدیل کریں. اس وقت تبدیلی کی ضرورت ہے. بچے کی گروتھ جو ہے وہ 8 سال سے لے کے اور 15 سال تک کی عمر میں ہوتی ہے. جو والدین 8 سال سے اور 15 سال کی عمر تک اپنے بچے کو نہ سنبھال پائے, ان کے بچے 17 سال اور 18 سال کی عمر میں لوگوں کو تنگ کرتے ہیں. اور اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ موبائل فون یا گیجٹس جو ہیں وہ اس کا بہت ہی بیڈ امپیکٹ ہو رہا ہے, تو آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ آپ نے اپنے بچے پر جو ہے وہ نظر نہیں رکھی ہے. آپ کا بچہ کون سی ایپس میں جا رہا ہے, کیا کر رہا ہے, اور وہ کس طرح سے مختلف جو ہے وہ گیمز کا حصہ بن چکا ہے, یہ آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا تھا. یہ ماں باپ کی تربیت تھی. ماں باپ اپنی تربیت کے حساب سے, جن کے بچوں کی تربیت اچھی ہوئی بھی ہے, وہ 20 سال میں شادی کریں, 50 سال میں شادی کریں, ڈزنٹ میٹر. میں کہتی ہوں شادی کے لیے عمر کی کوئی قید نہیں ہونی چاہیے. جب آپ کا دل کرے آپ تب شادی کریں. ٹھیک ہے جی. ڈاکٹر نبیہہ علی خان ہمارے ساتھ موجود تھے. ڈاکٹر صاحبہ بہت شکریہ